نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس ان الله سميع بصير يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم والى الله ترجع الامور صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین۔ یہ بات تو آپ پر واضح ہے، اس لیے کہ کئی بار اب دہرائی جا چکی ہے کہ سورہ حج کی آخری رکوع کی پہلی چار آیات میں دعوت عام ہے پوری نوع انسانی کے لیے۔ اس دعوت عام کا جو اہم ترین حصہ ہے وہ توحید ہے۔ تو شرک کی جو صورتیں دنیا میں رہی ہیں اور جو شرک کا ایسنس ہے کہ اللہ کے سوا کوئی اور مطلوب و مقصود بن جائے، ایک آیت میں تو اس کو بیان کر دیا گیا۔ ایک آیت میں اس کا اصل سبب کیا ہے؟ اللہ کی قدرت کا، اللہ کی طاقت کا، اللہ کے انہوں نے انسانوں پر قیاس کیا، بڑا بادشاہ یا جاگیردار تو اس کے ساتھ جو ہیں اس کے کوئی نائبین سلطنت اور اس کے کوئی منہ چڑھے ہوئے لوگ اور اس کی بیٹیاں اور اس کے دوست جو ہیں وہ قرار دے دیے، جیسے کہ دنیا میں بڑے سے بڑے انسان کے ہوتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے جب اللہ تعالیٰ کی اصل عظمت کا اندازہ نہ ہو سکا تو پھر انسان نے کسی اور شے کو معبود بنا لیا، کسی خیال کو، کسی تصور کو، اپنے نفس کو یا وطن کو، اور اس کی پرستش کے اندر لگ گئی۔ اب ان دو آیات میں تو توحید اور شرک کی بحث ہو گئی، تیسری آیت میں اب بحث آ رہی ہے جو دوسرا نقطہ ہے دعوت عمومی کا، جو پورے نوع انسان کو جب ہم دعوت دیں گے تو کیا کہیں گے؟ پہلے اللہ کی توحید، پھر منصب نبوت و رسالت۔ نبوت و رسالت کا معاملہ جو ہے اب ایک آیت کے اندر اس کو بحث کیا جا رہا ہے، اور یہ اس اعتبار سے قرآن مجید کا اہم ترین مقام ہے کہ یہ بات اس کے سوا اور کہیں میرے علم کی حد تک نہیں آئی، دوسرے اندازوں میں آئی ہے، وہ میں اس کا تذکرہ بھی کر دوں گا۔ اس قدر کلیئر کٹ بات جو ہے یہاں آئی ہے کہ رسالت کا اصل مقصد کیا ہے؟ اللہ کا پیغام ہدایت لوگوں تک پہنچا دینا۔ اللہ اس پر قادر ہے کہ ایک کتاب جو ہے وہ ہر انسان کو بھیج دیتا، قادر ہے، لیکن نہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے کہ ہر انسان کے سامنے جو ہے وہ فرشتہ آ جاتا اور وہ ہدایت نامہ لے کر آتا، جس کو انسان دیکھ لیتا کہ واقعی فرشتہ ہے وہ لے کر آیا، نہیں۔ اللہ نے اس کا ایک سلسلہ اپنی کمال حکمت کی بنیاد پر تجویز کیا اور اس کو اختیار فرمایا، اور وہ ہے سلسلہ رسالت۔ سلسلہ کسے کہتے ہیں؟ زنجیر کو۔ تو سلسلہ رسالت کی دو کڑیاں، یہ دو کڑیوں پر مشتمل ہے۔ دیکھیے، اللہ وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، اور انسان ثم رددناہ اسفل سافلین، بہت نیچے۔ شوخ و گستاخ یہ پستی کے مکین کیسے ہیں؟ یہ جو جواب شکوہ میں جو بات جو ہے فرشتوں نے کہی کہ یہ کون انسان ہے جو اس طرح گستاخی کے ساتھ اللہ سے بات کر رہا ہے، شوخ و گستاخ یہ پستی کے مکین ہے تو سب سے نیچے، اسفل سافلین، اور یہ اس قدر اللہ تعالیٰ کے ساتھ شوخی برت رہا ہے، جو اس علامہ اقبال نے جو شکوہ کے اندر جو کیفیت اختیار کی۔ اب اس وراء الورا وراء الورا وراء الورا ہستی سے اس پستی کے مکین کو پیغام بھیجنا ہے۔ ایک پیغام اللہ براہ راست بھی بھیج سکتا ہے بغیر کسی فرشتے کی درمیان میں کسی کڑی کو استعمال کیے ہوئے، اس کو ہم کہتے ہیں الہام، دل میں ڈال دیتا ہے، القا، کسی فرشتے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ براہ راست القا فرماتا ہے۔ اللہ نے براہ راست حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بات بھی کر لی، صرف یہ کہ اوٹ تھی، پردہ تھا، من وراء حجاب تھا، اللہ روبرو نہیں تھا، لیکن آواز اللہ کی تھی۔ یہ اللہ سارے طریقے اختیار کر سکتا ہے، لیکن اللہ نے جو مین طریقہ اختیار کیا وہ سلسلہ رسالت ہے۔ اس سلسلہ رسالت کی دو کڑیاں ہیں، اللہ سے لینے والا ہے فرشتہ، فرشتہ مخلوقات میں بہت بلند مقام پر ہے، فرشتے میں کوئی نفس سرے سے ہے ہی نہیں، فرشتہ نورانی ہے،
نور سے تخلیق پایا ہے، لہذا اللہ سے لیتا ہے فرشتہ، لیکن فرشتہ بھی مخلوق ہے، مخلوق ہونے کے ناطے وہ انسانوں کی صف میں بھی ہے، انسان بھی مخلوق، جن بھی مخلوق، فرشتہ بھی مخلوق، لہذا اللہ سے لیا فرشتے نے اور پہنچایا انسانوں میں سے کسی منتخب شدہ انسان کو۔ اب اس انسان کی ذمہ داری ہوئی کہ وہ اپنے ابنائے نو کو پہنچائے، اس لیے کہ ان جیسے انسان ہیں، جیسے اس کے دو ہاتھ دو پاؤں ہیں ایسے انسانوں کے دو ہاتھ دو پاؤں ہیں، جیسے اس کی دو آنکھیں ہیں، ناک ہے، کان ہے، اسی طرح ان کے بھی ہیں، جس طرح اسے بھوک لگتی ہے انہیں بھی لگتی ہے، جس طرح اسے ضروریات زندگی جو ہے پیش آتی انہیں بھی آتی ہیں، تو اس اعتبارات سے وہ گویا کہ ان کی صف میں ہے، وہ بھی بشر ہے۔ قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد، فرق صرف یہ ہے کہ مجھ پر وحی کی گئی ہے، اور اس وحی کا لب لباب کیا ہے کہ تمہارا الہ ایک ہی اللہ ہے، واحد ہے، کوئی اس کا ساتھی نہیں۔ تو یہ ہے جس کو میں نے سلسلہ نبوت سے تعبیر کیا۔ اب یہاں دیکھیے آیت کیا ہے، اللہ یستوفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ چن لیتا ہے، پسند کر لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنے پیغامبر، رسل، رسل رسول کی جمع ہے، ارسل یرسلو ارسالن، کسی کو بھیجنا، بھیجا، ارسل یرسلو ارسالن، ارسال اس سے مرسل بھی بنتا ہے، مرسلین، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، سورہ اعراف کی یہ سٹی آیت ہے، اس کو نوٹ کیجئے، وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ، ہم ان سے بھی پوچھیں گے جن کی طرف ہم نے رسولوں کو بھیجا، وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم مرسلین سے بھی، جنہیں ہم نے بھیجا ان سے بھی پوچھیں گے تم نے ہمارا پیغام پہنچا دیا یا نہیں۔ تو مرسل یا رسول وہ ہے کہ جو ایلچی بنا کر بھیجا جائے۔ اب پہلا مرسل کون ہے، پہلا رسول کون ہے، رسول ملک، فرشتوں میں سے اللہ نے چن لیا ہے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام۔ ان اللہ یستوفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اور لوگوں میں سے بھی چن لیتا ہے، لوگوں میں سے چنا ابراہیم کو، لوگوں میں سے چنا موسیٰ کو، لوگوں میں سے چنا عیسیٰ کو، لوگوں میں سے چنا نوح کو، ہود کو، صالح کو، شعیب کو، لوط کو علیہ الصلوۃ والسلام، اور بالآخر چنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ دو کڑیاں ہو گئیں رسالت کی، کہ ایک رسول ملک ہے جو اللہ سے لیتا ہے، اللہ سے قرب رکھتا ہے، کیوں کہ وہ نورانی ہے، اس میں کوئی نفس حیوانی سرے سے ہے ہی نہیں، لہذا اللہ سے براہ راست لینا اس کا بالکل قرین قیاس ہے، اس کا قرب ہے۔ پھر وہ پہنچاتا ہے رسول بشر کو، اس لیے کہ مخلوق ہونے کے ناطے وہ رسول کے قریب ہے، رسول بشر کے قریب ہے، کہ جیسے رسول بشر مخلوق ہے ایسے ہی وہ جو رسول ملک ہے وہ بھی مخلوق ہے۔ اب ذمہ لگتا ہے اس رسول بشر کے کہ پہنچاؤ اپنے انو، اپنے جو بھی ابنائے نو ہیں، جو اپنی نو کے انسان ہیں، اپنی قوم ہیں، اپنے لوگ ہیں، ان کو پہنچاؤ۔ یہاں ذرا نوٹ کیجئے، ایک لفظ آیا استفاء، اور آخری آیت جو سورہ مبارکہ کی ہے اس میں لفظ آ رہا اجتباء، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اور آخری آیت میں ہے ہو اجتباکم، اس نے تمہیں چن لیا ہے۔ ان دو الفاظ کے درمیان جو فرق ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے، استفاء چن لینا، اور اجتباء منتخب کر لینا، لیکن ان میں فرق کیا ہے، بہت قریب ہیں، اور حضور کے لیے دونوں لفظ استعمال ہوتے ہیں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ مصطفیٰ بھی ہے مجتبیٰ بھی ہے، لیکن ان دونوں لفظوں میں ظاہر بات ہے، یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ اگرچہ ہم انہیں مترادفات قرار دیں کہ یہ دونوں بڑے مترادف ہیں، ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں، لیکن کسی زبان کے دو حرف بالکل ہم معنی نہیں ہو سکتے، ناممکن دو لفظ ہم معنی نہیں ہوں گے، ایک معنی کے لیے نہیں پیدا گھڑے جاتے الفاظ، اگر دو الفاظ جدا ہیں تو مفہوم بھی جدا ہے، یقیناً کوئی نہ کوئی باریک فرق ہے آپ نہیں سمجھ پا رہے ہیں، لیکن ان کے درمیان جو فرق ہے اس کو آپ صلے کے اعتبار سے پہچان سکتے ہیں، باریک بات، اور انگریزی کے دو الفاظ کے حوالے سے بڑی آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا، ٹو چوز اینڈ ٹو سلیکٹ۔ چوز کرنے میں چوز کرنے والے کے چوائس کو دخل ہے، یہ میرا چوائس ہے، اٹس مائی چوائس، دیٹس آل، پسند۔ اب دیکھیے گلاب کا پودا ہے،
10 پھول لگے ہوئے اس میں گلاب کے، کسی کا دست ہنائی آتا ہے اور ایک پھول توڑ لیتا ہے، یہ اس نے پسند کیا ہے، باقی 9 پر اس کو ترجیح دی ہے کہ اس کو پسند کر کے آپ اس سے پوچھیں گے تو وہ کہے گا بس ٹھیک ہے مجھے یہ زیادہ پسند آیا، اس کے لیے کسی دلیل کی ضرورت نہیں، میری پسند ہے، یہ استفاء ہے. اگرچہ استفاء اور اجتباء دونوں بغیر صلے کے بھی استعمال ہوتے ہیں، لیکن صلہ جو ہے استفاء کے ساتھ آئے گا تو اعلیٰ آئے گا. ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وعلى ابراہیم وعلى عمران على العالمین، اللہ تعالی نے چن لیا ہے آدم کو اور نوح کو اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو، تمام جہان والوں پر چن لیا، پسند کر لیا. حضرت مریم کے بارے میں آتا ہے اسی سورہ آل عمران میں، ان اللہ اصطفى کے وطہر کے واصطفى کے على نساء العالمین، اے مریم تمہیں اللہ نے چن لیا ہے اور بہت پاک کر دیا ہے، اور تمہیں چن لیا ہے تمام عالم کی خواتین کے اوپر، یہ اعلیٰ آئے گا. کسی کا اپنا چوائس، اپنی پسند، اس کی بنا پر وہ ترجیح دیتا ہے، کسی کو چن لیتا. لیکن اجتماع کہتے ہیں سلیکٹ کرنے کو، جیسے آپ کے یہاں ہوتا ہے کہ ہاکی کی ٹیم سلیکٹ کرنی ہے، آپ نے آپ کھلواتے ہیں کھلاڑیوں کو، پھر ان میں سلیکٹ کرتے ہیں بہترین کھلاڑی کون سے ہیں، اس لیے کہ میچ کے لیے بھیجنا ہے، انٹرنیشنل میچ کے اندر جانا ہے، تو آپ سلیکشن کرتے ہیں، سلیکشن بورڈ ہوتا ہے وہ. اسی طریقے سے کوئی حکومت کی کوئی ویکنسی خالی ہوا، سلیکشن ہوتی ہے، سلیکشن دلیل کی بنیاد پر ہوگی، اس کی ڈگریاں اچھی ہیں، اس کا یہ تجربہ جو ہے وہ زیادہ ہے، اس کا فلاں یہ ہے، اس کا فلاں وہ ہے، آپ کی ذاتی پسند و ناپسند کو کوئی دخل نہیں ہوتا اس میں، بلکہ وہ اجتماع ہے. ٹو سلیکٹ، ٹو چوز اینڈ ٹو سلیکٹ، ان دونوں کے درمیان فرق سمجھ لیجئے. ٹو چوز از استفاء، استفاء یستفی استفاء، صفی کہتے ہیں چنے ہوئے کو، صفی اللہ آدم و صفی اللہ، آدم جو تھے وہ اللہ کے چنے ہوئے تھے اسی اعتبار سے. لیکن یہ کہ جب باب افتعال بنے گا تو وہ وہاں پر تے جو ہے سواد کی مناسبت سے تو میں بدل جائے گی، استفاء نے استفاء توے کے ساتھ، استفاء پسند کر لینا، چن لینا، اجتباء سلیکٹ کر لینا، نامزد کر دینا کسی چیز کو کسی مقصد کے لیے. اسی لیے اجتباء میں لام آئے گا، اجتباء لے، فلاں کام کے لیے چنا ہے، فلاں مقصد کے لیے چنا، یہ یہاں جو چناؤ ہوا ہے یہ سلیکشن جو ہے فلاں مقصد کے لیے ہو رہا ہے، جبکہ استفاء کے لیے اعلیٰ آئے گا. تو اللہ یستفی من الملائکت رسلا ومن الناس ان اللہ سمیع بصیر، یہی یہ بات سمجھ لیجئے کہ یہ جو آخری آیت میں آیا ہے ہو اجتباکم، یہاں مسلمانوں سے خطاب ہے، اہل ایمان سے، اس نے تمہیں چن لیا ہے، منتخب کر لیا ہے، کس کام کے لیے. بہت اہم نقطہ ہے یہ، کاش کہ یہ باتیں واضح ہو جائیں، یہ فلسفہ دین ہے. دیکھیے جب تک نبوت کا سلسلہ جاری تھا دو ہی کڑیاں تھیں رسالت کی، رسول ملک رسول بشر، بات ختم. اب اس کے بعد جب لوگوں نے رسول کی تعلیمات کو بھلا دیا، خرابیاں آ گئیں، بگاڑ ہو گیا، اور رسول آ گیا، پھر جبرائیل پیغام لے آئے اور رسول بشر اس دور کا جو ہے اس نے اس کو عام کر دیا، پھر کچھ عرصے کے بعد ایک اور، تو دو کڑیاں چلی آ رہی تھی آدم سے لے کر حضرت محمد تک صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت محمد پر آ کر سلسلہ رسالت ختم، اب کون کرے گا؟ یہ ہے نقطہ. اب ایک تیسری کڑی جوڑ دی گئی اس کے ساتھ، اور وہ ہے امت مسلمہ. اب آئندہ یہ کام امت کو کرنا ہے، امت محمد کو کرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہوجتباکم، تم بھی اس سلسلے کے اندر منسلک کر لیے گئے ہو، تمہیں تیسری کڑی کی حیثیت سے سلسلے نبوت و رسالت کے اندر جوڑ لیا گیا ہے. اب کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی رسول نہیں آئے گا، تمہارا کام ہوگا یہ کہ جو ہدایت کامل ہو گئی ہے قرآن مجید میں اسے عام کرو، پھیلاؤ، ایک ایک فرد نوع بشر تک پہنچاؤ، اور تمہارے ذمہ ہوگا یہ کہ اللہ کے دین کا بول بالا کرو، پورے عالمی سطح پر، تمام عالم انسانیت پر اللہ کے دین کا جھنڈا لہراؤ، اور نظام خلافت علی منہاج نبوت قائم کرو. تو تم گویا کہ اب اپنے اس نصیب پر فخر کرو. آپ کو معلوم ہے کہ اگر کسی ملازم کی جو ترقی ہو جائے، سلیکشن گریڈ میں آ گئے، اب آپ جا کے اس کو مبارکباد دیتے کہ نہیں؟ اس اعتبار سے یہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس سلیکشن گریڈ میں آ گئی کہ اب اس کی حیثیت صرف امت کی نہیں ہے، یہ سلسلہ رسالت کی کڑی بن گئی ہے.
یہی وجہ ہے کہ آخری آیت میں الفاظ آئے لَيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ رسول تو گواہ بن جائے تم پر اور تم گواہی دو پوری نوع انسانی کے اوپر۔ لہذا سلسلہ رسالت اب جو ہے تین کڑیوں پر ہے۔ اللہ سے لائے جبرائیل، جبرائیل نے پہنچایا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، محمد نے پہنچایا امت کو، امت کے ذمہ ہے پوری نوع انسانی کو پہنچانا، اس لیے کہ وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا۔ اے محمد، ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر پوری نوع انسانی کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر۔ آپ صرف عرب کے لیے نہیں آئے، قریش کے لیے نہیں آئے، جزیرہ نمائے عرب کے لیے نہیں آئے، آپ تو پورے عالم انسانیت کے لیے بھیجے گئے۔ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، کہہ دیجئے جنکے کی چوٹ، اے لوگوں، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ اور آپ کا جو پہلا خطبہ ہمیں ملتا ہے اس میں یہی الفاظ ہے، انی لرسول اللہ الیکم خاصۃ ویلی الناس کافۃ، میں یقیناً اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف خاص طور پر اور تمام نوع انسانی کی طرف عام طور پر۔ آپ کی بعثت خصوصی الی اہل العرب، ان میں سے اخص الخصوص قریش، ان میں سے بھی اخص بنو ہاشم جن میں سے خود محمد رسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن آپ کی بعثت عمومی پوری نوع انسانی کے لیے۔ تو یہاں فرمایا آخری آیت میں اس کے لیے جہاد کرو، محنت کو، تفصیلی گفتگو تو بعد میں ہوگی ابھی، لیکن میں نے مضمون کی مناسبت سے اسے یہاں جوڑ دیا ہے۔ جاہدوا فی اللہ حق جہادہ ہو اجتباکم، اللہ کی راہ میں محنتیں کرو، جد و جہد کرو، جہاد کرو، کوشش کرو جتنا کہ اس کے لیے جہاد کا حق ہے۔ دیکھیے ایک ہی رکوع میں یا حق کا لفظ آیا، ما قدر اللہ حق قدرہ، ہی نہیں پہچان پائے اللہ کو جیسا کہ اللہ کو پہچاننا چاہیے تھا، جیسا کہ اللہ کے پہچاننے کا حق تھا۔ اور جاہدوا فی اللہ حق جہادہ، جہاد کرو اللہ کی راہ میں جیسا کہ اس کے لیے جہاد کا حق ہے، جتنا اس کے لیے جہاد کا حق ہے۔ اور وہ کیوں؟ مبارک ہو تمہیں، تم سلیکٹ کر لیے گئے ہو، تم سلسلہ رسالت کی کڑی بن گئے ہو، تم اب صرف عام قوم نہیں ہو، عام انسان نہیں ہو، عام جو ہے کوئی دنیا کے انسانوں کے ایک گروہ اور امبوہ نہیں ہو، تم اب ایک سلسلہ رسالت کی تیسری مستقل کڑی ہو، کہ پہلی کڑی جبرائیل، دوسری کڑی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تیسری کڑی امت۔ لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، اور یہی مضمون پھر آیا ہے سورہ بقرہ کے اندر 17ویں رکوع میں، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، وہی مضمون، صرف ترتیب کا فرق ہے۔ تو یہ نوٹ کر لیجئے، اصطفاء اور اجتباء کا فرق۔ تمام انبیاء و رسل وہ مصطفیٰ ہیں، مجتبا بھی ہیں، یہ امت جو ہے یہ مجتبا ہو گئی ہے اب اس اعتبار سے کہ اسے بھی سلسلہ رسالت کی دو مستقل اور دائمی کڑیوں کے ساتھ ایک تیسری کڑی کی حیثیت سے شامل کر لیا گیا ہے۔ اب اس میں ایک اہم نقطہ ہے، جو لوگ بھی علم حدیث سے کچھ واقف ہیں ان کو علم ہے کہ حدیث پر جب تحقیق ہوتی ہے کہ یہ صحیح حدیث اور مصدق اور مستند ہے یا نہیں، تو اس میں ایک مسئلہ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ فلاں تابعی فلاں صحابی سے یہ روایت کر رہے ہیں، آیا ان دونوں کی ملاقات ثابت ہے؟ جیسے کہ ہمارے ہاں سلسلہ تصوف میں کہا جاتا ہے کہ حضرت علی سے تین سلسلے چلے اور اس کے بعد نمبر ٹو جو ہے ان تینوں سلسلوں میں حضرت حسن بصری ہیں۔ اب محدثین نے گفتگو کی کہ حضرت علی کے انتقال کے وقت تو حضرت حسن بصری کی عمر تو کل 9 برس تھی اور ان کی ملاقات بھی ثابت نہیں، تو یہ سلسلہ کیسے جو ہے وہ متصل کیسے قرار پائے گا؟ محدثین تو نہیں مانیں گے، محدثین جو ہے اس چیز کی بنا پر حدیث کا درجہ کم کر دیں گے، یہ اب اس درجے مستند نہیں ہے، اس لیے کہ تابعی اور صحابی کا رشتہ ثابت نہیں ہو رہا، ملاقات ثابت نہیں ہو رہی۔ اب قرآن بھی جو ہے وہ یوں سمجھیے کہ حدیث اللہ ہے، ایک حدیث رسول ہے، حضور نے فرمایا، صحابی نے سنا اور آگے منتقل کر دیا تابعی کو، تابعی نے سنا تبع تابعی کو، نسل بعد نسل چل رہا، یہ سلسلہ روایت کی کڑیاں ہیں۔ اور قرآن مجید بھی حدیث ہے اللہ کی، فبأی حدیث بعدہ یؤمنون، اور احسن الحدیث بھی اس کو کہا گیا، احسن الحدیث بہترین بات جو ہے وہ تو قرآن ہے، ان احسن الحدیث کتاب اللہ،
یہ ہمارے خطبہ جمعہ کے اندر مستقل طور پر یہ حضور کا ارشاد گرامی جو ہے پڑھا جاتا ہے. ان احسن الحدیث کتاب اللہ, خیر الحدیث کتاب اللہ, وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ باتیں ذہن میں رکھیے. اس حدیث کا پہلا راوی کون, اللہ سے کون لایا, جبرائیل. تو راوی نمبر ایک جبرائیل, راوی نمبر دو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آیا ان کی ملاقات ثابت ہے, رویت ثابت ہے؟ یہ مسئلہ بڑا اہم مسئلہ ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں دو مقامات پر اس کی بحث ہوئی. ایک طرف حضور کا ذکر پہلے آیا سورۃ النجم میں, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا علمہ شدید القوا. اب حضرت جبرائیل کا ذکر آ گیا, اور اسی زمن میں آیا افا تمارونہ علی ما یرا, کیا تم محمد سے جھگڑا کرتے ہو اس شے پر جو اس نے دیکھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جبرائیل کو انہوں نے دیکھا ہے. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى, اور سورہ تکویر میں فرمایا گیا وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينٍ وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ. رویت جو ہے حضرت جبرائیل کی, دیکھیے حضرت جبرائیل یا تو انسانی شکل میں آتے تھے تو ظاہر بات ہے کوئی دقت ہی نہیں, عام طور پر حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں آتے تھے. وہ نہایت حسین تھے صحابہ میں سے, نہایت حسین و جمیل, ان کی شکل میں حضرت جبرائیل آ جاتے تھے. اور ایک مرتبہ ایسا بھی ہوا ہے کہ ایک ایسی شکل میں آئے کہ خود حضور نہیں پہچان پائے. حدیث جبرائیل میں جو ذکر ہے جبرائیل آئے تھے ایک ایسے شخص کی صورت میں کہ نہ اس کے بالوں میں کوئی ریت ہے, کوئی غبار ہے, کپڑے بڑے براق سفید پہنے ہوئے, بال چمکیلے سیاہ ہیں, لیکن حضرت عمر جو راوی ہیں کہتے ہیں ہم میں سے کوئی اسے جانتا بھی نہیں تھا, یہ ہے کون, کہاں سے ٹپک پڑا ہے. اگر یہ مسافر ہوتا تو اس کے اوپر آثار سفر ہونے چاہیے تھے, یہاں کا رہنے والا ہوتا تو ہم میں سے کوئی اسے جانتا, سب کے سب ہکا بکا ہو کر دیکھ رہے کہ ہے کون. اور حضور نے بھی ایک روایت جو ہے اس میں فرمایا کہ جاؤ تلاش کرو اسے, جب وہ واپس چلے گئے ہیں سوال جواب کے بعد, ذرا لاؤ اسے واپس. جب تلاش کیا کہ کہیں نظر نہیں آئے, زمین نگل گئی کہ آسمان ان کو لے گیا. تب حضور نے فرمایا اوہو, یہ جبرائیل تھے جو انسانی شکل میں آئے تھے تاکہ تمہیں تمہارے دین کی تعلیم دیں اور وہ سوالات کریں جو تم نہیں کر رہے ہو, تمہیں کرنے چاہیے تھے. اسلام کیا ہے, ایمان کیا ہے, احسان کیا ہے, یہ سوالات تمہیں کرنے چاہیے, تم نے نہیں کیے. اذ لم تسألوا, جب تم نے یہ سوالات نہیں کیے تو اللہ نے جبرائیل کو انسانی شکل میں بھیجا. لیکن یہ انسانی شکل میں ہونا تو ظاہر بات ہے ان آنکھوں نے دیکھا, حضور کی ان آنکھوں نے. ایک ہے اصل ملک کی شکل میں, جو فرشتے کی اصل صورت ہے, اس میں صرف دو مرتبہ دیکھا حضور نے. ایک مرتبہ افق الاعلی یا افق المبین, جس کا ذکر سورۃ تکویر میں ہے اور اس صورت کے اندر بھی شروع میں موجود ہے. اس لیے کہ حضور آ رہے تھے غار حرا سے نیچے اتر رہے تھے, کیا آواز آئی یا محمد, آپ نے آگے پیچھے دیکھا, دائیں بائیں دیکھا, کوئی نہیں ہے, تھوڑی سی گھبراہٹ ہوئی ہے, کیسی ہے, کس کی آواز ہے, چل پڑے آگے. پھر آواز آئی یا محمد, پھر دیکھا دائیں آئے بائیں آگے پیچھے کچھ نہیں, پھر چلے یا محمد. اب اچانک نگاہ اٹھی آپ کی اوپر تو جبرائیل پورے افق پر چھائے ہوئے تھے, بیٹھے ہوئے تھے. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى, یہ کیفیت جو ہے سورہ نجم میں آئی ہے. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ, کھلی اور بالکل انسانی شکل میں, وہ اصل ملک کی صورت میں, فرشتے کی صورت میں, اور پورا افق بھر گیا تھا. ظاہر بات ہے فرشتہ ہے, وہ کوئی انسان نہیں. تو ایک مرتبہ تو آپ نے فرشتے کو اصل شکل میں اپنی ان آنکھوں سے دیکھا ہے, پہاڑ جبل النور سے نیچے اترتے ہوئے, اور اس کے بعد پھر وہ آیات نازل ہو رہی ہیں سورہ مدثر کی, کہ جن سے حضور کی رسالت کا آغاز ہوا. یا ایھا المدثر, جب آپ چلے گئے اور آپ پر ایک دہشت سی طاری ہو گئی اور گھر میں جا کر آپ کمبل اوڑھ کر لیٹ گئے, تو پھر یہ آیات اتنی ہیں. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر, یہ سات آیات نازل. اور ایک مرتبہ شب معراج میں حضور نے دیکھا ہے حضرت جبرائیل کو. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى إِذْ يَخْشَى السِّدْرَةَ مَا يَخْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى لَقَدْ رَآ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى.
اب ان تمام آیات کا ترجمہ یا تفسیر اس وقت مطلوب نہیں ہے. سفر معراج میں حضرت جبرائیل آئے ہیں. معراج کا پہلا حصہ جو ہے سفر کا وہ زمینی تھا, مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک. مسجد اقصیٰ کے ساتھ جو قبۃ الصخرہ بنا ہوا ہے, وہ چٹان جو اس کے نیچے ہے, اس قبے کے نیچے جو بڑا سا گنبد نظر آتا ہے ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر, اس کے نیچے ایک چٹان ہے. اس چٹان سے پھر آسمانی سفر شروع ہوا ہے. وہاں سے ثم عرج بی, پھر مجھے اٹھایا گیا, چڑھایا گیا, اور جب سدرۃ المنتہا پر پہنچ گئے. اب یہ کیا ہے ہم نہیں سمجھ سکتے. یوں سمجھ لیجئے کہ عالم خلق اور عالم امر کی سرحد ہے, جس سے آگے جو ہے کوئی مخلوق جو ہے وہ پر نہیں مار سکتی. جبرائیل نے بھی کہا کہ اے محمد اب میں آگے نہیں جا سکتا. اس میں الفاظ بھی آئے ہیں, بے سوزے تجلا بے سوزت پرم, اگر یکسرے منہ برتر پرم, بس سوزے تجلا بس سوزت پرم, اگر میں اب اس سے آگے ایک بال برابر بھی آگے جاؤں گا تو اللہ کی جو تجلیات ہیں اس کی حرارت اور اس کی گرمی سے میرے پر جل جائیں گے. یہاں پر پھر حضرت جبرائیل پھر اپنی اصل شکل میں ظاہر ہوئے. اب تک وہ انسانی شکل میں ساتھ تھے, اب اصل شکل میں ظاہر. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى, وہ جو بیری کا درخت ہے جو انتہا ہے مخلوقات, اس سے آگے نہیں جا سکتے. اِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى, اور جب کہ اس پیری کے درخت کو ڈھانپے ہوئے تھا جو ڈھانپے ہوئے تھا, تم نہیں سمجھ سکتے کیا ڈھانپے ہوئے تھا. وہ تجلیات باری تعالی تم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے, تمہاری زبان میں کوئی لفظ نہیں ہے جو اس کی تعبیر کر سکے. اِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَى, دیکھیے کس قدر اس کو مبہم رکھا گیا, جبکہ ڈھانپے ہوئے تھا بیری کو جو ڈھانپے ہوئے تھا, تم نہیں جان سکتے جو ڈھانپے ہوئے. اللہ کی تجلیات ذاتیہ, خصوصی تجلیات اس بیری کے درخت کے اوپر پڑ رہی تھی. لَقَدْ رَآ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى, اس آیت کا مفہوم تو میں علامہ اقبال کے ایک شعر کے بغیر نہیں سمجھ پایا تھا. علامہ اقبال کی نہایت عظیم نظم ہے ذوق و شوق بال جبرائیل میں. میری ذاتی رائے میں علامہ کی شعریت اپنے نقطۂ عروج پر جو ہے وہ اس نظم میں ہے, اور اس کے آخر میں ایک شعر ہے. ایک تو شعر بڑا عجیب ہے, تیری نظر میں ہے تمام میرے گزشتہ روز و شب, مجھ کو خبر نہ تھی کہ ہے علم نخیل بے رتب. اے اللہ تیری نگاہ میں ہے میری پوری زندگی, میں نے علم حاصل کیا, فلسفہ پڑھا, یا مشرق کا مغرب کا, لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ علم جو ہے یہ ایک ایسے کھجور کے درخت کے مانند ہے جس میں کھجور لگتی نہیں. نخیل بے رتب, مجھے تو اس علم سے کچھ حاصل نہیں ہوا, مجھے یقین حاصل نہیں ہوا, مجھے تیری معرفت حاصل نہیں ہوئی. خلد کی گتھیاں سلجھا چکا میں, میرے مولا مجھے صاحب جنوں کر. اے اللہ بن عقلی گتھیوں کو تو جو بھی تھا میں سلجھا چکا, اب مجھے میرے اندر جنون پیدا کر دے, عشق پیدا کر دے, عشق کی دیوانگی پیدا کر دے. پھر جو شعر آتا ہے, عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا, گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب. عین جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ میرا قرب اتنا ہو گیا تھا کہ عین وصال جسے میں کہہ رہا ہوں, عین وصال, اس میں بھی مجھے نگاہ کرنے کا دیکھنے کا حوصلہ نہیں تھا, میری آنکھ میں اتنی تاب نہیں تھی, توانائی نہیں تھی کہ میں تجلیات خداوندی کا مشاہدہ کر سکوں. گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب, اگرچہ میں بے ادب ہوں, میری نگاہ چراتی رہی کسی طریقے سے, بہانے کرتی رہی کہ کچھ نہ کچھ جھلک دیکھ لوں, لیکن تاب نہیں تھی, ہمت نہیں تھی. اس کے برعکس کیفیت ہے جو سورہ نجم کی سائت میں آئی, مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى, نہ تو نبی کی نگاہ ٹیڑی ہوئی, کج ہوئی, یعنی جب آپ کے سامنے فرض کیجئے کہ ایک دم بہت بڑی روشنی کر دی جائے تو آپ نگاہ ہٹائیں گے کیونکہ اس روشنی کی آپ تاب نہیں لا پا رہے. نہیں, نبی نے دیکھا ہے, نگاہ جمع کر دیکھا ہے, اس کے اندر یہ تاب تھی, یہ توانائی تھی, یہ صلاحیت تھی. مَا زَاغَ الْبَصَرُ, ان کی نگاہ کج نہیں ہوئی, ٹیڑی نہیں ہوئی, چندھیائی نہیں. مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى, وہ حد سے آگے بڑھی بھی نہیں, ادب کے اندر رہی, حد ادب سے تجاوز نہیں کیا. اب یہ دیکھیے دونوں کیفیات اس کے برعکس ہیں. عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا, گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب, میں تو بے ادب ہوں,
کوشش تو میں کرتا رہا کہ کوئی جھلک دیکھ لوں، لیکن میرے اندر اس کی توانائی تھی نہیں. لیکن یہاں یہ ہے کہ محمد نے مشاہدہ کیا ہے ان تمام جو بھی تجلیات ربانیاں ہو رہی تھیں اس بیری کے درخت پر. لقد رآ من آیات ربہ الکبریٰ، اس نے اپنے رب کی عظیم ترین آیات کا، کبریٰ اکبر کا مؤنث ہے، عظیم ترین آیات کا مشاہدہ کیا ہے اس وقت. تو یہ دو ملاقاتیں ہیں حضرت جبرائیل سے ان کی اصل ملکی شکل میں، حضور نے دو مرتبہ ان کو دیکھا ہے. اس اعتبار سے یہ حدیث جو ہے قرآن، اس کی سند متصل ہے. عن اللہ، اللہ سے آیا حضرت جبرائیل، عن جبرائیل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عن محمد صحابت ہی، ان کے صحابہ جو ہیں، اور اس کے بعد سے متصل یہ چلا آ رہا ہے. اور آپ کو معلوم ہونا جیسے کہ سلسلہ حدیث آج تک جڑتا ہے حضور سے لے کر، اسی طریقے سے سلسلہ قرات جو ہے، فن قرات، اس کا بھی تسلسل ہے حضور سے لے کر آج تک. جو بھی واقعتاً قرات کے فن کو فن کی حیثیت سے پڑھتے ہیں، انہیں سند ملتی ہے جس میں معلوم ہوتا ہے کہ فلاں سے فلاں، فلاں سے فلاں، فلاں سے فلاں، فلاں سے فلاں، یہاں تک آج تک یہ سلسلہ جڑا ہوا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.